بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ناظرين، آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں، میں ہوں محمد سجاد. آج میں آپ کو مولا علی کے فرمان بتاؤں گا، لوگوں کو اسی طرح معاف کرو جیسے تم خدا سے امید رکھتے ہو کہ وہ تمہیں معاف کرے گا. بے شک اپنی سوچ کو پانی کے قطروں سے بھی زیادہ شفاف رکھو، کیونکہ جس طرح قطروں سے دریا بنتا ہے اسی طرح سوچوں سے ایمان بنتا ہے. جانور میں خواہش اور فرشتے میں عقل ہوتی ہے، مگر انسان میں دونوں ہوتی ہیں. اگر وہ عقل دبا لے تو جانور، اگر خواہش کو دبا لے تو فرشتہ. اللہ اکبر. کوشش کرو کہ تم دنیا میں رہو، دنیا تم میں نہ رہے، کیونکہ کشتی جب تک پانی میں رہتی ہے خوب تیرتی ہے، لیکن جب پانی کشتی میں آ جاتا ہے تو وہ ڈوب جاتی ہے. اخلاق ایک دکان ہے اور زبان اس کا تالا ہے. تالا کھلتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ دکان سونے کی ہے یا کوئلے کی. اللہ اکبر. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.